أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوا مسیح جنجوہ. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. شب برات کی رات یہ دو لفظ پڑھیں، ہر دعا فوراً قبول ہوگی. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. شب برات کا خاص عمل. ناظرین، آج کا وظیفہ ہمیشہ کی طرح ایک بہت ہی اہم وظیفہ ہے. ناظرین، آج کا وظیفہ نہایت ہی مختصر لیکن پورا سر وظیفہ ہے. ناظرین، اس وظیفہ کو شب برات میں کرنا ہے. انشاءاللہ سارا سال بلکہ ساری زندگی رزق کی کمی نہیں ہوگی اور ہر دعا فوراً قبول ہوگی، تمام حاجات پوری ہوں گی، مصائب اور غموں سے حفاظت ہوگی، زندگی میں راحت و سکون ملے گا. ناظرین، یہ وظیفہ مرد عورتیں سب لوگ کر سکتے ہیں اور ہمارے تمام وظائف کی اجازت عام ہے. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی نماز والا درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور درمیان میں 33 مرتبہ اللہ کریم کے دو اسم مبارک پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد دعا کر لینی ہے، یعنی اول و آخر درود پاک کے ساتھ سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھنی ہے، اور درمیان میں یہ دو اسم مبارک پڑھنے ہیں. ناظرین، جس شخص نے بھی یقین کامل کے ساتھ یہ وظیفہ کیا اس نے سب کچھ پا لیا. اس میں مبارک یہ ہے: ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں، اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.